ما اوزي احد من العالمين عالمين منشن يوت كمين عمو ستاون يوت يوتا باس ستاون جي فرمو ارشاد رسول الله صلى الله عليه وسلم امي كمانيو كو نو علیہ الصلاة والسلام تاون يوت ستاون كي موسى علیہ الصلاة والسلام تاون يوت ستاون كي كوين نبين يوتا باس ستاون يما سور طبق كس يما ستاون رسول الله صلى الله عليه وسلم اک طبقہ اس نے مشرکین کیا مشرکین مشرکین گئی یم شرک اس کرن غار اللہ سے عبادت کرنا بچے جنن ایسا کرن دیوان ایسا کرن کنن ایسا کرن کلن ایسا کرن مشرکین یہ تعداد اس واریا جزیرۃ العرب اس میں واریا تعداد خود یا شہر پاک اس میں حضرت رسول اللہ سن تولد سب دے تاتش حالت تھی اسی ہے ہات فیصد یہ تم سری مشرکین ہات فیصد تمو کہتا ستا ہے سارنش پتا سارنش پتا وہی نازل گسن بروٹ یل نے تبلیغ اس فرمومت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو تانی اس تم محبت کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کیا جیس کرن کیا تم اس احسان کرن پرت کنس غریبن اس مدد کرن یتیمن منڈن مسکن نس بکار یوں حتی کہ اگر کا انسان آسے تم سے بہر شانن پیٹ یا زنگیر آسے شانن پیٹ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہن سے زنگیر تھی تلن یہ تی کنجا ہے اسے فلن چو بیمار واتن اس خبری تھج درجی اخلاق تھج درجی اخلاق اور ماحول اس نہیں کیا کہ ساری آسین ساری نہیں مدد کرن نا ماحول اس چھنا جپٹی ہوں ظلمک زیادتی ہوں اتھے کہ اکرام احترام کرن سائر نہیں با حیا اس تین زبان مبارک میں سن زاہ کنس غلط الفاظ بوزمت تمہن بچپن تھی اس عجیب غریب تین جوانی تھی اس عجیب غریب تیر رشنی اس کی بیت جب رشنی بیتی اس کے نوجوان تمو دبک آج سے فلن جائے مانز رات کیا چھ یہ گور میں کوسٹر ترجم مانز رات تا چھ گیون تا چھ نچن یہ اڑی لیس تیر گھر نموک تم تھا وقت یہ دن جب تھا ون چھ ووڑ وین توس کیا وین توس بارال پت گسو کت پت گسو اس یاسے گیون بوزنے چونکہ یاران دوستان اس آت گندنا درکنا سے آت سے جیسے دلچسپی بالکل کی ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اسا غیبی نظام کیا اس یہ لئے شوڑ گندنا سے حضرت رسول اللہ جوشن تیمن تیمن اس دبن تیمن اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ستی ایسید گند ایسید حضرت عزیز فرماون کہ مشن دلچسپی ایسید کی ہی کیا حالانکہ بچہ چاہتا ساری کو زیادہ دلچسپی کمی شن بات کھیتن یا تم جو زبردستی پہ ونانی بات میڈا کھیتا اور اگر کھیتی پر لائڈ لائڈ تم شاسم فکر کو گن جندن اس کنات جندن شاسم بچپن پر ہم مشن دلچسپی ہمیش کی سوال یہ سائر نہیں بچن دلچسپی چھ تم ان مقصدی زندگی تم شاسم صرف کیا جندن تو حضرت کیا جس فرماؤن اتوس وجہ آت کیا اس اتوس وجہ کہ شک کی صدر و سامد کرنے کیا شک منی کو کانچیز کھولن کیا شک صدر منی سینہ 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 کھولن تم ساتھ اشتیم ایک اس قبیل اس منز یوس مکہ شریف پر تقریبا 170 کلومیٹر چھو دا بج ساڑی کی اگر گسو 170 اگر لکس ساڑی کی گسو یا پیر لکڑ گوئر چھ کھسن سچمان بالن والن گسن تیل گسن کین کلومیٹر کام 170 تو جس قبیل آخت میں سنے بنو سعد کیا بنو سعد سو قبیل چھتے تھی آج تھی البتہ جائے چھو تھوڑا ڈرج مس آج چھن تک بنو سعد بنے کیا آج تھا شختا کیا شختا بوڑا سن لکھت شختا اتنیو تشریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانے نیو کن تشریف کیا بلکی تھی مش لکٹ شیر خار ددمو جس اس تمینی پانے سیت بہرحال دوی ویرو نک واپس مگر ٹوٹ اس زبردست بہانے کری نیو بھی بہانے کری نیو
دبوك يتشون هوا ٹھیک کیا مكة شريف اسمس اس قصو بي قد ٹھیک اس قال اس عمر مبارك وات چور وري قد تاتي آسو قد نكو واقع پیش يو سيرت چين كتاب المس دیکھت چو سو واقع کیا شو دد بوئي واسوك سويت دد بيني واسوك سويت چونك تاتي يلائي زمين عزتي تم دخوتا اشي يلائي جار جنکار اتي ايش يم قصن يم تير چاويل يم اس تاتي تمن جارين پان چاوان پتہ شمن چیر واپس اچانک کئی زنفر سفید پوشاک لگیت یتن یم بچے اسم تی رچن ساول رچن یم وے دوت یم وے پد نہیں آس پاس سن بھی کام بوڑ مہنیو سن تت کان کی نہ بس یم اچ تیمو کو پان من گڑ مشور کیا کر مشور گو تھا یہ باندھی مترا لائٹ کن تھا یوڑ کا بوس مشور کر کی تشن پتہ یم کیا کرن تم گئے دوان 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 کو مولس ماجنش یوان خاطر یس سونی مکی بوئی شو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کم تان نفر اس ہے سفید جام لگی سفید پوشاک لگی تشن پتہ تم تم کیا کر تم سے مگر اشتی اس روڈ تم تو وار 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 روک اتر اج ہمن کیا گش انسان جو کھوچن ہے بیسن بچ جواب کیا دیمو تمہیں دون دون ات وچت کلس تل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر تھوڑا یعنی وچت کم گھبراہٹس مس کت مس مگر باقی سوری ٹھیک تم ائے کر نال بوس وغیرہ لگے پھر ون لگان ٹھیک کیا دلیل کیا وجہ فرموز نفر اس نش اور تمو تم بٹن وٹن پھول قمیض مبارکس اور یہ تن کر چاک کیا کر چاک تو تمہارا سوس تشنور سوی کیا سر یہ تی کر کیا تھا سو چھل کیا پتھو بھی یہ تھی پتھو پر دو تک آت سید فاش یہ کو برابر کیا گو تم گئے گو مشن پتا کی ان کو مرشیم کتابن مجھ لکھت یہ مجھ ملوی کیا ویسی یہ مو کیا کر یہ مو پر دلی مبارک نبر کیا ات مز اخ چیز اس پریت کنس انسانس آسان پریت کنس بچس سو گو گند چسک کیا گند دوبک اس گند چسک یہ کڑو نبر کیا کڑو بس اس گند چسک اس نا مطلب گند یہ کڑک نبر یل انسان کان کام کر گڑ دلس مس کیا محبت جائے تش دل نفرت جائے تش دل کان چیز چاہن تمہیں جہاد کیا بڑے دلس من گند محبت تیل نیر نبر انسان تو تل بیٹھ اتس من یا حاکی اللہ تعالیٰ سے نظام چلاؤن کہ اگر یہ باقین بچن سوت رود کیا یم نسو گندی کری وگر ہوئی بچن سن زبان شود کی ہیں امی اثرات تو نمیس امی بیچ بچ پان میں لڑائی تی کرن منز پچی بیٹ نیرن تیم چی پت تیم چی کرن جگڑ اللہ تعالیٰ سے معلوم کہ نشیمن والد صاحب چھک نہیں کہیں کس اس فوراً نیریا تو کیا کرے اے سنس بچس کے ملو وغیرہ چلو اللہ تعالیٰ نے نظام اکھ تو اس نے گندن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا وچھن اس ٹھیک مگر گندن نہیں کہیں یہ چلو اللہ تعالیٰ نظام پاتے لیم ریمار کو دہ وری کچھ بیا یو ہے واقع پیش مگر یا واقع پیش مکہ شریف اس میں خوکتی آو پیش بنو ساتھ یا دویوں واقع آو اتھے کٹ آئی بیچ میں جام لگت اتھے کٹ کر تمو دلی مبارک سو چھلک اور پتو بی اتھے تدر آئی سوال امدہ کیا کرو کیا فرموک فطری طور چھ انسان اس اللہ تعالیٰ نے تمہیں دلس منز یہ تو بور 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 گاشی تمہیں خیالات چھ دچن کھوڑ وہ خیال یہ کیا جی مجھنا قریب البلو قریب ارشاد فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لہذا تمہیں بچے دہویر گسن کیا وفرقوا بین مزاجعهم تمہیں بستر کجو الگ الگ کیا کجو یہ چھ ساک
باي بارين مگر فرموك نبوم تھی کہ ایک وٹے ہدی الگ تھی نو تھی الگ گو دہوری لوت ون چھ پکن کات کنت بلوگت سون تم سات انسان اس ون چھ گند چس کرن کہ بدل بدل خیالات چھ ون یہ چھ بدل بدل خیالات چھ ون یہ چھ دلس مز آسن کات سون ملائکہ کو دل مبارک صاف یس تم خیالات سو ات اندر چھ آسن سو شکر نبری کیا کڑو تاکہ حضرت نہیں دم خیالات چھ تم گچھن سڑا پاک چھ کیا گچھ آسن یہ ہے وجہ سے کتابن مجھے لکھت اگر ایسا کہاں لڑکی آش با حیا کیا بھی آش نہیں تمہیں نکاح گمت کہیں کماری تمہیں چھ سٹھا حیا آسن ایسا کون ہم انداز لگیت فرموک تم کو تو زیادہ حیا کیا تم کو زیادہ حیا اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کو زیادہ یعنی کہ یوت مہنی سایہ آسن حیا ونا یوتا تمہیں لڑکی حیا آش یس کمواری آسان ہے شیر آسی پتا ہے سبا حیاء کیا ہے پتا ہے سن اندر کین پار دس مسکات مزا ہے یوتا تمیس حیاء آج دن پر بردگارن کیا حیاء تم کو زیادہ حیاء واس حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چو آخ وجہ یہ تھی امیس انسان اس یوتا ایمان آج کیا تمیس آج تیوت حیاء یہ شو بالکل تائی ہاتھ فی سے دین یہ فرمو ارشاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان ایمان سوچ حیاء سپانس سوید کیا شنن حیاء سنن خدا رہا ایمان نیری سوچ نیمان حیاء سپانس سوید حیاء یہ ہوئی وجہ چکی یہ ملو من ایمان بالکل چکی ہیں تم مرد اشتن یا زنی اشتن تا چون حیوک تصور نا اگر تیمو مزگان کلبو پیڑ کیا چاہے سیاج اشن کنی فلم مز اداکارا کلمہ پڑھیے تم گھٹن احساس تمس گھن کی مے پز نیت گھٹ روزن سدی ضروری گھٹ تھا ابا یا سیا برگس ور کس بہر حال تو یہ سب دیو واقعہ تم سو تم دہ ویریش ا گوی نظام چلو اللہ تبارک تعالی ام بد گے بیٹ بیٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف ای بیش لوکس ویژن ہن زندگی کیا یوند وتھون یوند بیہون یوند کلام یہ سورین تَوَے موجوب اوس ٹوٹھ گوم سارنی عربی کن کمن کوریا سارنی